बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू 6th सेमेस्टर खूने जिगर होने तक फ़ज़ल करीम फ़ज़ली का लिखा हुआ नावल, आज इसके बारे में बात होगी। फ़ज़ल करीम फ़ज़ली 1906 में उत्तर प्रदेश बरतानवी हिंदुस्तान में पैदा हुए। असल नाम फ़ज़ल अहमद करीम था और तखल्लुस बाद में इन्होंने फ़ज़ली किया और इनका आबाई वतन इलाहाबाद था। इलाहाबाद में ही इन्होंने इब्तदाई ज़माना गुजारा, वहाँ पर ही तालीम का आगाज़ हुआ। मैट्रिक भी किया, FA भी वहीं से किया। उसके बाद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी चले गए, वहाँ से आला तालीम हासिल करके वापस बंगाल आए और वहाँ पर आला सरकारी ओहदों पर फाइज रहे। तक़सीम हिंद के बाद ये अपने ख़ानदान के साथ पाकिस्तान चले आए और यहाँ हुकूमत मशरक़ी पाकिस्तान में सेक्रेटरी महकमा तालीमात के तौर पर खिदमात अंजाम दी। कुछ अरसा अमूर कश्मीर के सेक्रेटरी भी रहे। 1951 में अमरीकी हुकूमत की दावत पर अमरीका की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में मेहमान लेक्चरार के तौर पर भी काम किया। फ़ज़ली साहब नज़्म व नसर दोनों में अहम कारनामे इन्होंने अंजाम दिए हैं। उसकी वजह ये थी कि इनका ख़ानदान जो था, तमाम ख़ानदान के अफराद इल्म दोस्त और शेर व सुखन का ज़ौक़ रखते थे। इनका वालिद फ़ज़ल रब्बी फ़ज़ल अपने अहद के खुशगवार शुरा में शुमार होते थे। उस वक्त फ़ज़ली साहब को शेर व सुखन का अहम जो ज़ौक़ था अपने विरसा में मिला। वो कम उम्री में ही गालिब, ज़ौक़, अकबर, इकबाल से मुतारिफ़ हो चुके थे। फिर वालिद की वजह से बहुत से शुरा हज़रात इनके घर आते रहते थे, जिनमें जिगर मुरादाबादी, सफ़ी लखनवी, असर लखनवी शामिल थे। इस पस मंज़र का नतीजा ये हुआ कि फ़ज़ली साहब ने भी 12 साल की उम्र में शेर कहना शुरू कर दिए थे। अब देखते हैं कि जब हिंदुस्तान में थे तो उनका अदबी घराने के तौर पर बड़ा नाम था और जब वो कराची आए तो उन्होंने अपने घर का नाम बैतुल गज़ल रख लिया और शेर व अदब की आबियारी की और फिल्मी कैरियर का भी आगाज़ किया। चिराग जलता रहा फ़िल्म बनाई और उसका इफ्तिताह मोहतरमा फ़ातिमा जनाज़ से करवाया। उसमें गीत और गज़लें भी अपने पसंद के शुरा की शामिल की और फ़ज़ल करीम फ़ज़ली कलकत्ता में भी एक अदब दोस्त शख्सियत की हैसियत से मशहूर थे। कराची में भी आकर उन्होंने अपना अंदाज़ वही बरकरार रखा और जिगर मुरादाबादी जब मुशायरों में शिरकत करने पाकिस्तान आते तो कराची में वो फ़ज़ल करीम फ़ज़ली के घर ही में क़याम करते थे। जिस तरह ढाका में उनके ताउन से बड़े मुशायरे मुनक़द होते थे, इसी तरह कराची में भी उनके घर में मुशायरों का इत्माम किया जाता था। अब उन्होंने ये इल्म की वजह से इनके जो जहन था वो भी इसी तरफ चल निकला था। वो आलिम व फाजिल थे और मुख्तलिफ़ तरीके से उन्होंने फ़ज़ली साहब के ने पहला नावल खूने जिगर होने तक लिख कर इल्मी और अदबी दुनिया में तहलका मचा दिया। इस नावल का पस मंज़र 1945 का बंगाल है। नावल की जुज़ियात हकीकी दुनिया से तलाश की गई हैं और इन्हें इस तरह मुरतब किया गया है कि एक मुअस्सर और बामानी नावल तख्लीक हो गया है और इसी हवाले से उर्दू अदब में इसमें शोहरत भी रखते हैं। ये नावल मशरक़ी पंजाब के तहज़ीबी पस मंज़र के में लिखा गया। इसमें कहते बंगाल की एक भरपूर साने के तौर पर इसकी अक्कासी की गई है। इसमें ब्यूरोक्रेसी, हिंदू, मुसलमान, कांग्रेस, मुस्लिम लीग का क़याम और इनके किरदार पर खूबी पेश किए गए हैं। मुसन्निफ़ ने खुद बंगाल में रहकर वहाँ की तहज़ीब और तमद्दुन का जो मुतालिया किया था, मुशाहिदा किया था, नावल में भरपूर तरीके से मौजूद है। नावल के किरदार इसी खूबी से पेश किए गए हैं कि इसमें हमें बहुत अपने करीब महसूस होते हैं और जो जब कहत की कैफियत पेश करते हैं तो इस अलमिया की बेशतर जुज़ियात समेट दी गई हैं और नावल की ज़बान सादा, दिलचस्प और बाज़ जगह बंगाली ज़ुबान के अल्फाज भी इस्तेमाल हुए हैं जो उर्दू के एक नए उफ़क़ पर एक जानदार और बेसाख्ता बरजस्ता मालूम होते हैं। नावल की कहानी उस तरह से एक घर की कहानी तो नहीं है, लेकिन हम आपको ये बताते हैं कि सिनफ़ अदब में नावल एक ऐसी सिनफ़ है जिसके फ़र्ज़ी किस्से में हकीकी ज़िंदगी का अक्स नज़र आता है। जिस इलाके का किस्सा बयान करें उस इलाके की ज़बान, सक़ाफ़त के सारे रंग झलकता है और पूरा माहौल जीता जागता महसूस होता है नावल को पढ़ते हुए। इस नावल का जो खूने जिगर होने तक है, इसमें बंगाल के एक गांव की कहानी है जिस गांव के इर्द गिर्द पूरे इलाके की सक़ाफ़त और उसमें मुँह बोलता हुआ उसका सबूत है।
جس نے بنگال نہ دیکھا وہ بھی محسوس کرتا ہے کہ جیسے اس ناول کے پڑھنے کے عرصے تک وہ اس ناول کے گاؤں گھوڑا مارا میں موجود ہے۔ بنگال جغرافیائی طور پر مغربی پاکستان سے بالکل مختلف سرزمین تھی۔ چھالیاں، ناریل، کھجور، کیلے، پپیتے کے بلند درخت، بانس کے گھنے جھنڈ، پانی کی فراوانی، پانیوں پر تیرتی ہوئی نرگس اور نیلوفر کی آبی بیلیں، دھان کی خوشبو، کھیت دھانی، سمندر موجیں مار رہا ہوتا تھا۔ مشرقی بنگال کا یہ گاؤں گھوڑا مارا یا گھوڑ مارا، یہ 2 جگہ پر ایسا لکھا ہوا ہے، کئی ٹیلوں پر مشتمل ہے۔ ہر گھر اگلے ٹیلے پر ہے اور اکثر گھر 2 کوس کے 100 گز کے فاصلے پر ہیں۔ برسات میں ہر ٹیلا جزیرہ بن جاتا ہے۔ آنے جانے کے لیے کشتی استعمال ہوتی ہے۔ خوشحال گرانے ایک ڈونگی ہوتی ہے، اس کو استعمال کرتے ہیں، جس کو بانسوں سے کھینچا جاتا ہے۔ بجرے، کشتیاں، لانچیں عام استعمال ہیں۔ سرکاری کام کے لیے بھی لانچیں ہی استعمال ہوتی ہیں۔ گھر بانس کے بنے ہوتے ہیں، چھتیں ٹین کی ہیں، یہ خوشحالی کی علامت ہے۔ گھروں کے دروازوں پر ٹاٹ اور بانس کی جالیاں کے پردے لٹکائے جاتے ہیں، اور یہ گھروں کی جو قریب کا تالاب ہوتا ہے، تالاب میں مچھلیاں پالی جاتی ہیں۔ اور یہاں کی جو ایک منفرد بات ہے وہ یہ ہے کہ بانسوں کے چھپر پر پرال پٹسن کے ڈنڈلوں کا انبار لگا کر ایک راکھ اور کوڑا شوڑا ڈال کر اس کے اوپر ایک کھیت سا بنا لیا جاتا ہے، اور سبزیاں اس میں کاشت کی جاتی ہیں، مٹی بھی ڈال دی جاتی ہے۔ مطلب یہ کہ یہ سطح پانی پر تیرنے والے کھیت ہوتے ہیں، جس سے بہت سے لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں، اور یہ متحرک کھیت ہیں، یہ ان کو باندھ بھی لیا جاتا ہے اور یہ چوری بھی ہو جاتے ہیں، اور آندھی اور طوفان اور بارش میں یہ بہہ بھی جاتے ہیں۔ چنانچہ یہ متحرک کھیت ایک خاص قسم کی چیز ہے بنگال کی، جو ناول کے ذریعے ہی ہمیں پتہ چلی، اس سے پہلے تو ہمیں اس کا پتہ ہی نہیں تھا۔ ٹیلوں پر بازار لگتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے بازاروں میں ضرورت کی ہر چیز موجود ہوتی ہے، کوئی چیز ایسی نہیں جو وہاں سے نہ ملتی ہو ضرورت کے مطابق۔ مسلم اکثریتی علاقوں کے لوگوں کو یہاں لوگ جذباتی ہیں، مذہبی جذباتی نئی مذہب سے خاص تعلق ہے۔ مسجد کے مولوی کو خاص اہمیت حاصل ہے، بچوں کے نام وہی رکھتا ہے۔ اب اس کا دوسری طرف ہم آتے ہیں، جو سیاسی حیثیت انہوں نے اس میں بتائی ہے۔ اب گاؤں میں ہندو بھی ہیں، وہ مذہبی طور پر انہیں آزادی ہے، پورا من ماحول ہے، مذہب الگ، ثقافت الگ۔ جب 1939 میں مشرقی بنگال کا یہ گاؤں اجتماعی طور پر حیات کی، ثقافت کی نمائندگی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ لوگ معاشی لحاظ سے تنگ ہیں۔ انگریزی تسلط اور غلامی کے باوجود مغربی اور سائنسی ثمرات یہاں ابھی تک نہیں پہنچ سکے، وہاں سے یہ خرابی شروع ہوتی ہے۔ اور جب 1947 میں مشرقی مغربی پاکستان کے نام سے ایک نیا ملک وجود میں آیا، تو دنیا کے لیے یہ کوئی واحد واقعہ نہیں تھا کہ ایک الگ علاقہ 1000 کلومیٹر کے الگ راستے پر دوسرا حصہ ملک کا، اور ایک حصہ ایک طرف درمیان میں سمندر اور انڈیا کنٹرول ہوتا تھا۔ اس کی مثالیں تھیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے بھی تو اپنے بہت دور دراز کے علاقوں کو کنٹرول کیا ہوا تھا، ایسا تھا، مثالیں تو تھیں، انہوں نے اپنی کالونیاں بنائی ہوئی تھیں۔ مسلمانوں نے خلفائے راشدین کے زمانے میں اور بنو امیہ کے زمانے میں دور دراز کے علاقوں میں حکومت کی تھی، لیکن بنگال کی اکثریتی علاقے جو پاکستان کے ساتھ مل تو گئے تھے، لیکن ان کا خیال تھا کہ انہیں نظر انداز کیا گیا ہے۔ ملتے ہی ان کے اندر یہ ایک خیال دلوں میں بیٹھ گیا، اور بہت سے جو مفاد پرست لوگ تھے انہوں نے فائدہ اٹھایا اور عوام کے دلوں میں یہ بات بٹھا دی کہ آپ لوگوں کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ ایک جو مغربی پاکستان ہے اس میں بڑے بڑے شہر 10-15 ہیں، اور جو مشرقی پاکستان میں 4-5 ہیں، اور آپ لوگ غربت ہیں، آپ کی غربت کی طرف دھیان نہیں دیا جا رہا۔ بہت سے مسائل پیدا ہونے شروع ہو گئے اور بیچ میں فوج آ گئی، بنگال کو نظر انداز کیا گیا۔ وہاں کے لیڈروں نے عوام کے دلوں میں مغربی پاکستان کے خلاف زہر بھر دیا، وہ الگ ہونے شروع ہو گئے، ترقی کی راہ پر وہ چلنے کو تیار نہیں تھے، لڑائیاں پڑیں، بہت مشکلات پیش آئیں، آخر وہ لوگ الگ ہوئے۔ اب کافی عرصہ کے بعد وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہیں، وہ ہو سکتے تھے اس وقت بھی، لیکن یہ سیاسی حالات اس قسم کے جو اس وقت جہاں پر ڈسکس نہیں ہو سکتے، ان کے ساتھ زیادتیاں ہوئی تھیں۔
یہ ساری باتیں انہوں نے ناول میں بیان کی. اگر آپ خود پڑھنا چاہیں تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ یہ ناول فضل کریم نے مشرقی پاکستان کے ساتھ رہنے اور بچھڑنے کی داستان کے طور پر بیان کیا ہے، اور زبان پر ہر جگہ ہر کردار پر مذہب کے اثرات بتائے ہیں، اور ہندی الفاظ استعمال کیے ہیں. ہر موقع کی زبان، ہر موقع محل کے مطابق اس کی زبان اور محاورات استعمال ہوئے ہیں. البتہ جس طبقے کا کردار ہے اس طبقے کی مناسبت سے اردو روزمرہ محاورہ استعمال ہوا ہے. ناول کسی ایک کار کی کہانی نہیں، بلکہ مشرقی پاکستان کے حالات، واقعات ہیں. وہ سب کچھ اس ناول میں آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کو سن سکتے ہیں، اور سوال و جواب میں آپ اس کو شامل کر سکتے ہیں. یہ مختصر تجزیہ تھا جو اس ناول کے سلسلے میں آپ کے سامنے پیش ہوا. آپ اس کو سنیں اور لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. شکریہ. السلام علیکم.